बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे और आबाद रखे, हर मुश्किल से दूर रखे। तहे दिल से दुआ करता हूँ आप सब मिले दुआ किया करें। तो व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए जो है एक खेल बता रहा हूँ, बहुत ज़बरदस्त चिकनाव है ये, लेकिन आपने इस्तेमाल करना है बाजरे में। और जिस तरीके से मैं बताऊँ आपने उसी तरीके से इस्तेमाल करना है। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपके कबूतर अब इस टाइम एक खेल पे उड़ रहे हो तो आप ये जो मैं बता रहा हूँ आप ये चिकनाव बना के कबूतर पे लगाएं। ऐसा मत करना। अगर आपके कबूतर अच्छे उड़ रहे हैं तो उसको अच्छा उड़ने दें। ये चिकनाव से सिर्फ आपके कबूतरों में ताकत पैदा होगी। और इस चिकनाव के बाद जो आप कबूतर पे मिसालें वगैरह खेलना चाहेंगे, इंशाल्लाह वो आपको अच्छा रिजल्ट देंगे कबूतर। तो सबसे पहले आपने ये चीज़ अपने ध्यान में रखनी है कि ये बाजरा का चिकनाव जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कैसे बनाया जाएगा और इसमें क्या क्या सामान डाला जाएगा, ठीक है। तो मैं अभी आप स्टार्ट करता हूँ बताना, तो आप इस पे तवज्जो दें और कोशिश करें ऐसे ही बनाना, ठीक है। सबसे पहले आपने लेना है छुआरा, ठीक है। खजूर की तरह छुआरा होता है जो आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा ड्राई फ्रूट की दुकानों पे, ठीक है। आप वहाँ से 2 छुआरे लेने, सिर्फ 2 दाने छुआरे के आपने लेने हैं। उसके अंदर एक गटक होती है जो आपने वो निकाल देनी है, ठीक है। गटक निकाल कर 2 छुआरों को आपने दोरी में डाल के इमाम दस्ते में अच्छे तरीके से आपने उसका पाउडर बनाना है। छुआरों का अच्छे तरीके से पाउडर बन जाएगा, ठीक है। जब पाउडर बन जाए तो आपको ही महसूस हो जाए कि वो बिल्कुल दानेदार, जिस तरीके से हम बादामों को पाउडर बनाते हैं, ठीक है। एक नंबर चीज़, छुआरे 2 आपके पास होने चाहिए। दूसरे नंबर पे आपने क्या करना है, आपने सिर्फ तो सिर्फ 7 एक सफ़ेद दकनी मिर्च लेनी है। 7 एक दकनी मिर्च आपने लेनी है सफ़ेद, ठीक है। उसका भी आपने पाउडर बनाना है, ठीक है। दूसरे नंबर पे दकनी मिर्च आपने ले लेनी है, 7 दाने उसका पाउडर बना लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने लेने हैं बादाम, ठीक है। अब यहाँ पर बादाम के मैं आपको एक बता दूं कि आपके कबूतर पे किस तरीके से आपने इस्तेमाल करना है। ये बड़ी मेन टॉपिक है कि अगर मैं बता दूं आपको कि आप 4 बादाम इस्तेमाल करें, या बता दूं 10 बादाम इस्तेमाल करें, या बता दूं कि 20 बादाम इस्तेमाल करें, इसमें बहुत बड़ा मेन एक मसला है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्योंकि मैं नहीं बता सकता कि आप कितने बादाम कबूतर पे इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा, आपका कबूतर, मुझे नहीं पता कि वो मस्ती में है या बिना मस्ती में है, या ताकत में इतना है या ताकत में कम है, या आपका कबूतर को बादाम लगाना ज़रूरी है या नहीं है। तो इसके लिए मैं आपको सिर्फ ये गाइड कर सकता हूँ कि अगर आपका कबूतर ताकत में और जानदारी में बराबर है तो फिर आप कम से कम भी 4 बादाम फिर भी आपने इस्तेमाल करने हैं, क्योंकि वो बादाम से कबूतर में ताकत होती है और उसका दिमाग भी तेज़ करता है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे एक मेन टॉपिक बात बता दूँ। आपने बादाम जो है वो आपने भिगो कर इस्तेमाल करने हैं। तकरीबन आप कोशिश करें 6 घंटे भीगे हों, 12 घंटे भीगे हों, वो आप जितना भिगो सकते हैं, लेकिन भीगे हुए बादाम होने चाहिए ताकि उसकी तासीर ठंडी और बादाम भीग जाए, ठीक है। और कोशिश करें बादाम भिगोने से पहले बादाम को चेक कर लें कि बादाम मीठा होना चाहिए, ठीक है। अब मैंने आपको 3 चीज़ें ये बताई हैं। अब यहाँ पर आपने सिर्फ 2 दाने काली मिर्चों के भी पाउडर बनाकर डालना है, ठीक है। दिमाग को तेज़ रखती है और कबूतर को होशियार रखती है, काली मिर्च का ये काम है। लेकिन ये मत समझें कि हम ज़्यादा खेलेंगे तो मतलब बहुत फ़ायदा है, नहीं, जितना बताया जाए उतना खेला जाए। क्योंकि मौसम ऐसा नहीं है जो आप 25-25 भी खेलें। मैंने बताया कि 25 खेलें, मौसम के हवाले से हिसाब से बताना चाहिए। अब जिस तरीके से मौसम चल रहा है हिसाब से आप सिर्फ 2 दाने काली मिर्चों के खेलें, ठीक है। अब बादाम और कैसे इस्तेमाल करना है, बादाम एक इमाम दस्ते में डालकर अच्छे तरीके से आपने, जितने आप बादाम ले रहे हैं 4 मैक्सिमम ले लें। अगर कबूतर में ताकत कम है तो आप 8 भी कर लें, 10 भी कर लें। बादाम सारे मीठे होने चाहिए। इमाम दस्ते में डाल के उसको अच्छे तरीके से कूटें। कूटने के बाद आपने उसके अंदर दूध डालना है। दूध डाल के उसको कूटते कूटते आपने उसको एक गरी नुमा बना लेना है, ठीक है। वो ऐसे गरी नुमा बन जाए उसको आपने निकाल लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपने अपने कबूतरों के लिए जो है आपने सिर्फ तो सिर्फ 2 चुटकी मिश्री की आपने इसमें इस्तेमाल करनी है, और 1 चुटकी आपने इस्तेमाल करनी है जो घर में हम हल्दी इस्तेमाल करते हैं, हल्दी खाने में, वो हल्दी की 1 चुटकी आपने इस्तेमाल करनी है, ठीक है। उसके बाद आपने जो घर में सूखा धनिया होता है, जो हम मिसाले वगैरह दुकानों से लेकर अपने घर में सालन वगैरह जो बनाते हैं उसमें इस्तेमाल करते हैं, वो सूखा धनिया का पाउडर आपने सिर्फ 1 चुटकी इस तरीके से भर कर वो इस्तेमाल करनी है, ठीक है। अब बनाना कैसे है और इस्तेमाल कैसे करनी है, चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। आप कोशिश करें कि चीज़ें लिख लिया करें
پھر بنانے کا طریقہ جو میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں وہ بھی آپ کو بھی پتہ چل جائے گا۔ ایک دھنیا جو ہے سوکھا دھنیا کا ایک چٹکی آپ نے لینی ہے جو پاؤڈر ہے، ٹھیک ہے، جو گھر پہ آپ کے پاس ہوگا، مسالہ وغیرہ میں ڈلتا ہے سوکھا دھنیا کا پاؤڈر، ایک چٹکی اٹھا کر آپ نے دودھ میں ڈال دینی ہے۔ دودھ لینا ہے 1 پاؤ اور 1 پاؤ لینا ہے باجرہ، 1 پاؤ دودھ اور 1 پاؤ باجرہ، ٹھیک ہے، 50 کبوتر کے لیے۔ اگر کبوتر کم ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے بنانا اسی طریقے سے ہے، ٹھیک ہے، اور باجرہ یہ پورا کھلا دیں۔ اگر 30 کبوتر ہے تو اس کو پھر بھی کھلا دیں، کیونکہ 20 کبوتر 1 پاؤ باجرہ کھاتے ہیں، یہ میں جانتا ہوں، لیکن باقی بھائی ہوئے کبوتر کوئی آدھا کلو بھی کھاتے ہیں، 20 کبوتر کوئی 1 کلو بھی کھاتا ہے، کوئی کس طریقے سے کھلاتا ہے وہ ان کا میٹر ہو، کوئی مکس دانہ تک بھی کھلا دیتا ہے۔ تو یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں بنانا کس طریقے سے ہے، ہم اس ٹاپک پہ آتے ہیں۔ دودھ کے اندر آپ نے 1 چٹکی سوکھا دھنیا کی پاؤڈر کی آپ نے اس میں ڈال دینی ہے، وہاں پر 2 چٹکی مصری کی آپ نے اس میں ڈال دینی ہے، اور 1 چٹکی ہلدی، آمبا ہلدی جو گھر پہ استعمال ہوتی ہے وہ بھی اس میں ڈال دینی ہے، ٹھیک ہے۔ جو آپ نے دودھ کا پیسٹ بنایا ہے، گری بنائی ہے دودھ کی، یہ باداموں کے ساتھ جو بنائی ہے آپ نے دودھ کی، جو گری باداموں کے ساتھ جو تیار کی ہے وہ بھی آپ نے اس دودھ میں ڈال دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 2 چھوارے جو آپ نے اٹھائے ہیں وہ بھی آپ نے اسی کے اندر ڈال دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈالنے کے بعد آپ نے دودھ جو ہے اس کو ہلکا سا آپ نے نیم گرم کرنا ہے۔ جب دودھ نیم گرم ہو جائے، یہاں پہ میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ کے کبوتر آپ کو لگے کہ زیادہ مستی میں ہیں پہلے سے ہی، تو پھر آپ اس میں 2 نر چور کے 2 چٹکی ڈال سکتے ہیں، اور اسی جگہ پہ اگر آپ کا کبوتر ہاپ رہا ہو، چونچے کھول رہا ہو، تو نر کا چور ہٹا کر اس کی جگہ میں آپ ملیٹھی کے 2 چٹکی پاؤڈر ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 2 چیزیں میں آپ کو ابھی دونوں میں نے گائیڈ کر دی ہیں، ویڈیو پوری دیکھیں آپ کو سمجھ آئے گی۔ تو اس کے بعد آپ نے جو ہے نر چوارا کے 2 پاؤڈر بنایا وہ بھی آپ نے دودھ میں پورا ڈال دینا ہے۔ دودھ کو ہلکا سا آپ نے نیم گرم ہونے دینا ہے، ہلکا سا نیم گرم جب دودھ ہو جائے، ابالا نہ ہمارے سے ہلکا سا نیم گرم ہو، وہیں پر آپ نے اس کے اندر جو ہے 2 چمچ مکھن کے بغیر نمک والے آپ نے اس میں ڈال دینے اور اس کو ہلانا ہے۔ دودھ کے اندر جب مکھن ڈل جائے گا، مسالہ آپ کا پورا پکنے لگ جائے گا، وہیں پر آپ نے باجرہ اس میں ایڈ کر دینا ہے، 1 پاؤ باجرہ ایڈ کر دینا ہے۔ کبوتر کے حساب سے کبوتر کم ہے تو پھر آدھا پاؤ لے لے، جیسے بھی آپ کرنا چاہیں، اس مسالے میں جتنا باجرہ آپ پکانا چاہیں وہ آپ کے میٹر، لیکن 1 پاؤ میں 1 پاؤ دودھ میں 1 پاؤ باجرہ ہم پکاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ایسے بھی کر سکتے ہیں، دو مطلب 2 حصے میں کر لیں، پھر ایک رکھ لیں، ایک کھلا دیں، اگلے دن جو ایک دھوپ میں رکھ کر جب وہ اپنا واپس اپنا مطلب اس میں گری ٹائپ بننے لگ جائے باجرہ، حلوے کی طرح جب باجرہ بننے لگ جائے تو پھر آپ اس کو کبوتر اٹھتے ہیں، دوسرے دن یہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن رکھنا اپنے فریج میں، ڈیپ فریزر میں رکھیں گے تو زیادہ بیسٹ ہے کہ سولید نہ جائے اور خراب نہ ہو جائے، یہ بھی اپنے ذہن میں رکھنا۔ اب بات ہوتی ہے دوسرے نمبر پہ کہ آپ نے یہ باجرہ دودھ میں پکانے کے بعد آخر میں آپ کو جتنا لگے کہ میں اس میں مکھن ڈال سکتا ہوں اتنا ہی مکھن ڈالیں، اس میں مکھن ڈال کے آپ کوشش کریں یہ باجرہ جب آپ کا تیار ہو جائے، آپ نیچے زمین پر پانی کے چھٹکے ماریں ہاتھ سے تاکہ نیچے تھوڑا زمین ہلکی سی گیلی ہو جائے، پھر اس کے آپ یہ باجرہ اس کے اوپر پھیلا دیں اور کبوتر کو یہ باجرہ آپ کھانے دیں۔ جب کبوتر آپ کا یہ باجرہ کھا لے گا تو آپ کے سامنے آپ کے کبوتر میں ایسی طاقت آئے گی کہ آپ بولیں گے واقعی میں نے کبوتر کے اندر طاقت دیکھی ہے، اور جو کبوتر آپ کا ابھی اچھا اڑ کے کام کر رہا ہے نا، اس سے اور بھی اچھا اڑ کے کام کرنا شروع کر دے گا۔ اس میں سب طاقت کی چیزیں ہیں اور ٹھنڈک کبوتر کو دینے والی چیزیں، کیونکہ ہر کوئی تو کبوتری بازی نہیں جانتا ہے، تو کسی کو نہیں پتا ہوتا ہے کہ وہ کبوتر ہاپ رہا ہے، وہ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے، تو اس سے بیسٹ یہ ہے کہ آپ یہ کریں۔ اور سیکنڈ نمبر میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتا دوں، اگر آپ نے یہ کر دیا تو کبوتر یقین مانو آپ کا کبوتر ایسا ہو جائے کہ آپ خود ہی بولے میں کبوتر اڑا رہا ہوں، کبوتر مزہ کر رہا ہے، اور دیکھنے والا بھی بولے گا کبوتر اڑ رہا ہے۔ یہاں پر آپ نے 1 پاؤ دودھ لے لینا ہے، 1 پاؤ دودھ لے کر ہلکا سا نیم گرم کریں، نیم گرم کرنے کے بعد وہ دودھ میں ایک صرف چٹکی جو ہے نا ہلدی کی ڈالنی ہے، صرف 1 چٹکی ہلدی کی، چٹکی سے بھی کم رکھنا، ٹھیک ہے، دودھ میں ہلدی یہاں پہ اس میں وہ ڈالنے کے بعد آپ نے یہ چھوڑ دو، یہ مت کرو کیونکہ یہ جو ہے سردیوں میں کیا جاتا ہے، اس موسم کا بتا رہا ہوں۔ دودھ لے لو، دودھ کو آپ ڈال لو ایک پٹوٹے میں، برتن میں ڈالو، برتن میں ڈالنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں جو ہے ایک جتنا کبوتر اور پانی آپ کو لگے کہ میرا کبوتر جتنا پانی پیتا ہے اتنا پانی آپ دودھ میں ایڈ کرنے کے بعد ارکے غوزبان اور ارکے غلاب
عرق غوزبان اور عرق گلاب کا ایک ایک کپ آپ بھر کر اس پانی میں ایڈ کرو، کہ پانی کے اندر ہاتھ نہیں مارنا ہے، چمچ سے ہلانا ہے، کیونکہ دودھ میں ہاتھ مارو دودھ خراب ہو جاتا ہے، یہ سب کو پتہ ہے۔ تو چمچ سے ہلا کر بس آپ نے وہی پانی اگلے دن کبوتر کو پلا دینا ہے۔ یہ باجرہ دو اور یہ پانی دو، آپ یقین مانو کبوتر پھر آپ اڑاؤ، اور پھر آپ مجھے بتانا کمنٹ میں یہ کبوتر کیسے ہوتا ہے۔ ویڈیو پوری واچ کرنا اور جیسے میں نے بتایا صرف ویسے ہی کرنا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی، اور جو بھائی چینل پہ نئے آتے ہو چینل کو لائک اور سبسکرائب کر کے جائیں۔ انشاءاللہ جیسے مجھے وقت ملتا ہے تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتا رہتا ہوں، اور ہم ملیں گے اگلی ویڈیو۔ اپنے بھائی کو اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔